بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری آج کی ویڈیو نماز میں جماعی آنے کے بارے میں ہے، تو ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا، اور جو میرے چینل پر نیو ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ نماز میں جماعی آنا شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ جسم کے بوجھل اور ڈھیلے پن اور اس کی فرہبی و سستی اور نیند آنے کی وجہ سے آتی ہے۔ شیطان ہی تو ہوتا ہے جو اس بات کی ترغیب دیتا ہے کہ نفس کو اس کے شہوت دی جائیں اور خوب کھایا پیا جائے۔ چنانچہ نمازی کو جماعی آنے لگے یا پھر وہ جماعی لینا چاہے تو اسے چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے اس سے ہٹائے اور روکے، بائیں طور کے دانتوں اور ہونٹوں کو بھینچ کر اس سے روکیں، تاکہ شیطان کی چاہت پوری نہ ہو، یعنی وہ اس کی صورت کو بگاڑ کر اور اس کے منہ میں داخل ہو کر اس پر ہنس نہ سکے۔ اگر ایسا نہیں کر سکتا تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لے۔ اور نماز میں جماعی آنے کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی شخص کو نماز میں جماعی آئے تو وہ جتنا اس کے بس میں ہو اس کو روکے، کیونکہ شیطان اندر داخل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے اور دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہر وقت اپنی زبان کو اللہ تعالیٰ کے کلمات سے تر رکھیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری آج کی ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔